أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابقات سبقا والمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے نام منتہا مقصود ہے. میں چتراگام کلان شوپیان میں رہتی ہوں. میں اس وقت کنڈر گارڈن کانوینٹ سکول میں پڑھتی ہوں کلاس ففتھ میں اور میری ایج 10 ایئرس ہے. اور میرا بچپن سے ہی شوق تھا قرآن پاک لکھنے کا, تو میں نے ایک مہینے میں قرآن پاک لکھنا کمپلیٹ کیا اور ناشرہ بھی کیا ہے. حشرنا طلاق